بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ذوالفقار شب واحلہ, آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز قصور. تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم, اصلاح عقائد و اعمال, مہانہ درس قرآن کا انعقاد, جامعہ مسجد حنفیہ غوثیہ مائی بولی والی گلی نمبر 2 بستی صابری قصور میں ہوا, جس میں معروف سناخوان ڈاکٹر خالد محمود رازی اور ان کے بیٹے محمد ایان خالد اور دیگر نے ادیانات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کی سعادت حاصل کی. اس موقع پر حضرت علامہ مولانا قاری شبان رضا عطاری نے اپنے نورانی خطاب سے دلوں کو روشن کیا. علاقہ کے معززین اور بچوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. Thank you.
ارکان میں آج سارے ادا کر کے
صدیاں پہلے بابے دا عقیدہ اے سی کہ حج اونی دیر تک اسی مندے نہیں جب تک مدینے نہ جاؤ. بابے نے حج کیتا تے پھر ٹر گیا مدینے والے. اعلی حضرت نے جو بھی صدیق والے نے کہہ دیتا بلکہ پہلے بابے دا بھی عقیدہ سی کہ مدینے جانا ضروری. جو بھی کعبے سے پلٹ آئے اور مدینے نہ گئے. ارے یہ سمجھ لیجیے انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں.